میں بالا سب تھرد کوم ہاں سوچ میں جوان ہوں دوانو تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہے پچھے بالا سب شوائے مخاطب گشتا نمی اقبال فکر میں کھاتر ہوں آدھا یمان کھاتر ہوں یمان بان سلام سے شکر میں کھاتر پچھے میں اقبال تیری قوم کا اقبال کھو گیا مجھے تو سنہ رہا تھا مگر حال کھو گیا اقبال یہ سے پاس پروس نہ یہ میں کامیاب گئی لو تمہیں